اس جماعت کی، اس تحریک کی یہی دعوت ہے، اور ہمارے مرشد کریم آج اسی دعوت کو لے کے آپ کے پاس تشریف لائے کہ آئیے ہمیں اپنے باطن کی اس قوت کو، اپنے قلب کی اس قوت کو اجاگر کرنا ہے جو ہمیں اس کائنات کے اندر بھی روشنی دکھاتی ہے، ہمارے باطن میں بھی روشنی دکھاتی ہے، اور ہمارے لیے آخرت کے اندر بھی روشنی کا، اجالے کا باعث ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں اس حقیقت قلب کو اور اپنے وجود کے ظاہر کے ساتھ اپنے وجود باطن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی بارگاہ میں قبول ہونے والی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے۔